मुफ्ती हारिस साहब भी तशरीफ ला चुके हैं और हजरत मौलाना हमजा साहब इमाम खतीब मदनी मरकज जोगेश्वरी भी तशरीफ ला चुके हैं और इसी के साथ हजरत मौलाना मोहम्मद साहब नाजिम मदरसा आज़ा व जामिया हिदायत पैरी किरास और उसके अलावा अद्यान खैर की मौजूदगी में हमारा जलसा मुनाकिद हो रहा है। दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला इस जलसे को बहुस्न खूबी इख्तिताम तक पहुँचाए कि तुझसे ही इब्तिदा हर चीज़ की इंतहा तू है, कि तुझसे ही इब्तिदा हर चीज़ की इंतहा तू है, अज़ल से तू अबद से तू इब्तिदा तू इंतहा तू है, तू ही अव्वल तू ही आखिर तू ही ज़ाहिर तू ही बातिन, तुझी को हम्द ज़ेबा है, हम सबका खुदा तू है, बका तुझको फना मुझको सना तेरी ज़बा मेरी, मैं फ़ानी बेबका हूँ ज़ात बाकी ला फना तू है, और मुझे हैरत है किस तरह तेरा इनकार करते हैं, जहाँ देखूँ जिधर देखूँ वही जलवानुमा तू है। हज़रात, करम उस रहमान व रहीम का जिसने हमें अपनी ज़ात लाफ़ानी और अपने प्यारे महबूब सुबहानी की मीठी और प्यारी बातें सुनने और सुनाने का मौका इनायत फरमाया और कुरान की निस्बत से हमें यहाँ जमा फरमाया। ऐसे मौके का नसीब हो जाना अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत का इजहार होता है। हजरात, इसमें कोई शक नहीं कि दीनी जलसों की बड़ी शानदार तारीख रही है। इन जलसों का मुआशरे और आवाम दोनों की इस्लाह में बड़ा नुमाया किरदार रहा है। ज़्यादा हक से मुनहरिफ लोगों को शाहिराए हक पर वापस लाने, जलालत और गुमराही, फिस्क व फुजूर और बदअमली की जिंदगी गुजार रहे अफराद को सिरात मुस्तकीम पर ला खड़ा करने का इन जलसों ने जो कारनामा अंजाम दिया है उसे भला कौन बोल सकता है। हमारे उलमा और असलाफ जो इल्म और अमल के पैदल हुआ करते थे, उन्होंने इस बाब में ऐसे नुकूश छोड़े हैं जिनकी वजह से हमारे दावती तारीख के सफ़हात रोशन है और उनकी जलसों की खुशगवारियाँ हजरात और ख़वातीन के अज़हान को मसरूर कर रही है और अब तक करती हुई चली जा रही है। हजरात, इसी के साथ मैं हमारे दूर से आए हुए मेहमानान किराम और तवील मसाफतों को तय करके तशरीफ लाने वाले सामाईन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपनी गौनाकों और लामुतनाही जिम्मेदारियों को तर्क करके हमारे जलसे को जीनत बख्शी। यूँ तो इस दुनिया के लोग भी बेशुमार जलसों और नशिस्तों का इनेकाद करते हैं जो कि तमाम तर खुराफात और दुनियावी मोहब्बत से भरी हुई होती है, जो हकीकत में सभी इंसानों के लिए फजूल होती हैं और दुनियावी मोहब्बत का ततिम्मा होती है। मगर ये मजलिस अहकमुल हाकिमीन की वो मजलिस है जहाँ पर कदम रंजा होना ही सादत दारैन है और अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते ऐसी मजलिसों पर अपनी चादर तान लिया करते हैं और रश्क करते हैं कि फलक के रश्क करता है फलक ऐसी जमीन पे है जहाँ दो चार घड़ी जिक्र खुदा होता है और जिस जगह जिक्र नबी होता है बढ़कर मलाई चादर नूर वही तान लिया करते हैं। हजरात, हमारी कोशिश रहेगी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर अंदाज में इस प्रोग्राम को आप हजरात के सामने पेश करें जिसमें पुरमक्स और बलबला अंगेज तकारीर होंगी, नात और नज़म का पुरकैफ और पुरबहार संगम भी होगा और हसीन और मज़ाहिया मुकालमों का गुलदस्ता भी होगा जो आपके दिलो दिमाग को राहत और फरत के साथ आपकी रूह को तस्कीन का सामान भी फराहम करे। लिहाजा हमने इस मजलिस को ज़ाहिरी और बातिनी दोनों हैसियतों से अच्छा बनाने की सही की है, इस उम्मीद के साथ कि आखिर तक आप हमारा साथ देंगे। हम शुक्रिया अदा करते हैं मेहमान खुसूसी हजरत अब्दस मुफ्ती हारिस साहब का भी कि हजरत ने हमें अपना कीमती वक्त देकर हमें दुआओं से नवाजा और मुखलिसाना दुआओं में हमें याद रखा। बस मेरी आपसे गुजारिश है कि आप कदम ब कदम हमारा साथ दें क्योंकि जलसे की कामयाबी एक दूसरे के साथ चलने में ही है और आखिर में इस जलसे की कामयाबी का सेहरा भी इंशाअल्लाह आप हजरात के सर ही बांधा जाएगा, इस उम्मीद के साथ कि दीन की महफिल को छोड़ करके जाना किसी मुसलमान की शान नहीं होती कि महफिल में चले आओ कुछ काम नहीं लूँगा, महफिल में चले आओ कुछ काम नहीं लूँगा, खुद जाम पिलाऊंगा कुछ दाम नहीं लूँगा, दीन की महफिल से वो लोग हैं कतराते, तुम खुद ही समझ जाओ मैं नाम नहीं लूँगा। हजरात, अरबाब दानिश और अहले इल्म फजल का ये तरीका रहा है कि बाज़ाब्ता आगाज़ से कबल मसनद सदारत पर
کسی ہماگیر اور ممتاز شخصیت کو فائز کرنا لازمی سمجھتے ہیں، کیونکہ حضرات جس جماعت کا کوئی امیر نہ ہو بچھڑ جاتی ہے، جس باپ کا کوئی مالی نہ ہو وہ اجڑ جاتا ہے، جس طرح سے ہر دیش کے لیے کسی حاکم کا ہونا ضروری ہے، اسی طریقے سے ہر جلسے کے لیے کسی صدر کا ہونا ضروری ہے۔ تو آئیے اب ہم اپنے اجلاس اور جلسے کی کامیابی کے لیے کسی رہنما کی تلاش کریں، کیونکہ کسی بھی جلسے اور اجلاس کی کامیابی ایک ایسے رہنما کی رہنمائی پر منحصر ہوتی ہے جو زہد، تقوی اور خلوص للہیت کا علم بردار ہو اور عند اللہ اور عند الناس مقبول ہو۔ اس سے میری مراد جامع علم و عرفان، شہنشاہ فکر و تدبر حضرت عبد مفتی حارث صاحب ہیں، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصلاح امت اور احیاء سنت اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے جذبے کے ساتھ حسن بیانی کا خاص ملکہ عطا فرمایا ہے۔ حضرات، اب میں چاہتا ہوں کہ باضابطہ ہماری مجلس کا آغاز ہو جائے کہ خدا بندہ تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ تیری رحمتوں پہ ناز کرتا ہوں، فقط تیری مدد اور استعانت کے بھروسے پر مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں۔ تو آئیے قرآن پاک کی مقدس کتاب سے ہم اپنی محفل کا آغاز کرتے ہیں۔ تو محفل کا آغاز کرنے کے لیے میں مدعو کر رہا ہوں مدرسہ حاضہ کے ایک ہونہار طالب علم عزیزم ہدایت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ آئیں اور ہماری اس نورانی محفل کا قرآن کریم کی تلاوت سے آغاز فرمائیں کہ سناؤ نغمہ قرآن، ہم بیدار ہو جائیں، اندھیروں سے نکل کر صاحب انوار ہو جائیں۔ چلیے اناؤنس کرو گے اور کچھ نہیں بولو گے آپ جی اس میں وہ ہے اور کچھ نہیں بولو گے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله
وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمدللہ ہماری محفل اور مجلس کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے ہو گیا ہے. حضرات، اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ ہم ذات نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد سے اپنی محفل کا ثانیاً آغاز کریں کہ ہر لفظ وضو کر لیتا ہے، ہر شعر تلاوت کرتا ہے، پڑھتا ہے کوئی جب نعت نبی سمجھو کہ عبادت کرتا ہے. تو میں نعت نبی پیش کرنے کے لیے مدعو کر رہا ہوں مدرسہ حاضہ کے ایک ہونہار طالب علم عزیزم عبداللہ ابن عبد الرحمن گوونڈی کو کہ وہ آئیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محفل کو چار چاند لگائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی در بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی در بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ سونے سے کم کر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی در بنانے کو دل چاہتا ہے. جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں منزلہ نے یہ دلہن سے اپنی. جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں منزلہ نے یہ دلہن سے اپنی. اجازت اگر تو جام شہادت لبوں سے لگانے کا دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی در بنانے کو دل چاہتا ہے. جو پوچھا نبی نے، کہو صلی اللہ علیہ وسلم، جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، جہاں دل لٹانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ
ستاروں سے چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم. ستاروں سے چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتائے وہ ٹکڑوں کا عالم. اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر. وہ ننھا سا اصغر وہ ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے میں رو کر. اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں میرا سر کٹانے کا دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. جو دیکھا ہے روح جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے. جو دیکھا ہے روح جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے. بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کا دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسن تصورات سجی تھی ابھی ابھی نظروں میں مصطفیٰ کی پہلی تھی ابھی ابھی. جبریل پوچھتے تھے فرشتوں کو روک کر کہ کس کے لبوں میں نعت نبی تھی ابھی ابھی. حضرات الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات آتی ہے. ہم نے دونوں فریضے بخوبی انجام دے دیے ہیں. اب ہم اپنے مقصد اصلی کی طرف چلنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے میں یہ عرض کر دوں کہ الحمدللہ ہمارے اجلاس کے لیے ہمارے مدرسے کے لیے بہت سارے اہل خیر حضرات نے تعاون کیا ہے جن کی تفصیل ہے جس کو مختصر وقت میں بیان نہیں کیا جا سکتا. البتہ جن حضرات نے حافظ قرآن کی حوصلہ افزائی کے لیے کچھ انعام دیا ہے انشاءاللہ وہ جب بچوں کو انعام دیا جائے گا تب اس کو بتا دیا جائے گا. اب میں اپنے پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے مدعو کر رہا ہوں مدرسہ حاضہ کے ایک عالم اور ایک استاد حضرت مولانا محمد طلحہ صاحب کو کہ وہ آئیں اور پروگرام کو آگے بڑھائیں. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to one and all present here. We are glad to announce that Alhamdulillah by the grace of Allah we have taken an